بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد رمضان اور آپ دیکھ رہے ہیں بسم اللہ بیسٹ یوٹیوب چینل۔ دوستو اس چینل پہ ویلکم، خوش آمدید، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو آج کی ویڈیو کی ڈیٹ 25 ستمبر 2023۔ دوستو دن سوار کا موجود ہے جناب جوید گوندل ڈیری فارم پہ، لوکیشن بتا کے دوستو ڈیٹیل لیں گے بھائی سے۔ ضلع دوستو منڈی بغلدین، تحصیل ملک وال دوستو، میانہ گوندل۔ سالم انٹرچینج کی بات کریں تو سالم انٹرچینج سے ٹوٹل تقریباً دوستو 13-14-15 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور دوستو میانہ گوندل میں آئیں گے تو تھانہ اس کی بیک سائڈ کے بھائی پر فارم ہے، اور ویڈیو دوستو لگتی ہے سوموار والے دن بھائی طارق کی، تلا ڈیری فارم کی، تو بھائی ہیں ان کا ساتھ ہی دوستو فارم ہے، ان کی ویڈیو آج مس ہے، ان کے پاس جانور تھے لیکن سیل ہو گئے ہیں۔ تو آج بھائی جاوید کی ویڈیو انشاءاللہ بہت ہی دوستو نایاب قسم کے انشاءاللہ ہیرے ان کے پاس موجود ہیں، کھانگڑ کے جو شوقین ہیں انہوں نے متوجہ نہ ہے، ان کے لیے کھانگڑ بھی موجود ہے ویڈیو میں، مکمل ڈیٹیل لیتے ہیں۔ جاوید بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم جاوید بھائی، ٹھیک ہو؟ اللہ شکر، چاچا خیریت ہے؟ اللہ صحت پہ ٹھیک ہے۔ بھائی جاوید کتنے ماشاء اللہ جانور نے؟ چار دانے، چار ہیں، دو کھبڑا، ٹھیک ہے، دو جڑی ہوتی چار گاواں، دو تیار ہیں، کھبڑا گاواں بہت چنگیاں گاواں، چنگیاں گاواں، آج کھا کر کر لینڈ ہوئی ہے، لینڈ ہو گاواں، ٹھیک ہے، کھا کر کر لینڈ ہو تو لب دی نہیں، لب دی نہیں، ریٹ پہ آ رہے لینا، ریٹ جائز مناسب بالکل، ٹھیک ہو گیا۔ لو جی دوستو ریٹ بالکل مناسب ہے، ٹائم ضائع کیے بنا آپ کو جناب جانور دکھاتے ہیں جاوید بھائی کے، اور ویڈیو دوستو پسند آئے تو چینل سبسکرائب کر دینا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے بسم اللہ بیسٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوستو نمبر ایک پہ جی یہ فارم سے جناب گائے نکل رہی ہے، جاوید بھائی کے پاس موجود ہے جناب نمبر ایک کا خوبصورت دانہ، ویڈیو کا نمبر پہلا، گائے آپ کے دوستو سامنے فریزین، اور ٹچنگ اس میں آپ کو چولستانی کی نظر ضرور آئے گی، کراس ہلکا پھلکا، گرمی نہ کرنے والی، اور اس کی چار ڈال ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اڈر آپ کے سامنے کٹ والا خوبصورت پوزیشن کے ساتھ، اور ابھی کچی ہے، ٹائم دوستو زیادہ لیتی ہے لیکن تان گلے بہت ہی خوبصورت ہیں، سائڈ سے بھی دوستو تسلی کر لیں ماشاءاللہ، اور کونی مونی ٹورس پر جینوین دوستو گونی مونی ہے۔ بھائی جان وارا کتواں ہے جاوید بھائی؟ وارا دوسرا جی، وارا دوسرا، دوسرا ٹائم کتنا لیندی؟ ٹائم 3-4 لیندا ہے جی۔ منہ چ کس طرح ہے؟ منہ پوری ہے جی، منہ چ پوری ہے، منہ پوری ہے، ٹھیک ہو گیا، منہ پوری، وارا دوسرا، ٹھیک ہے ماشاءاللہ، چمک علی ویڑے فریزین تے چولستانی دی ٹچنگ ہے نا، جرسی دا کراس ہے، جرسی دا کراس دی ہے، ماشاءاللہ تلو کھلی بڑی تے اڈر ہی چنگا بنائے گی ماشاءاللہ۔2,55,000 باقی کوئی بھائی رابطہ کرے گا تو رعایت موجود ہے جی، نمبر ایک دی سونی گاں ماشاءاللہ، چلتے ہیں جناب نمبر دو پہ۔ دوستو ایک ہیوی ویٹ گائے جناب موجود ہے جاوید بھائی کے پاس ماشاءاللہ، آپ پٹھا آپ دیکھ سکتے ہیں چوڑے پٹھے میں، اور جناب بیک سائڈ سے اڈر کوالٹی کی بات کریں تو وہ ماشاءاللہ بہت ہی جناب لینتھی، اور جناب دیکھ سکتے ہیں پورا ماشاءاللہ فٹ کے قریب جناب چوڑا اڈر ہے، اور کٹ والے اڈر کے ساتھ، اور فیس کوالٹی کی بات کریں تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت فیس کوالٹی والی، پنک اور بلیک ڈاٹس ماشاءاللہ بنے ہوئے ہیں جناب، جینوئن گونی مونی امپورٹڈ دوستو نسل کا اس میں کراس ہے، جرسی کا بھی ہلکی پھلکی ٹچنگ آپ کو نظر آئے گی، اور اس کے علاوہ جناب فریزین بھی، یعنی کہ دو تین ٹچنگ میں گائے موجود ہے، اور مزے کی بات گرمی والی ماشاءاللہ کوئی کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہوگی، یہ سائیڈ سے پوزیشن ہے جنی تھان جناب مٹھ والے ہیں، اور پٹھا بھی دیکھ سکتے ہیں، تھوڑی لمبی چلا دے ہو تو مڑ گل کریے، دور سے بھی دوستو تسلی کر لیں جی۔ منہ چکے میں جاوید بھائی؟ منہ چکے جی، چھ دند منہ چوئے، وارا کتنا ہے؟ وارا دوسرا جی، وارا دوسرا ہے، منہ چو چھ دند، تے یعنی کہ سیکنڈ ٹائمر ہو گئی، واپس آ کے کرو، بہت دور لگے بہندے ہو، ٹھیک ہو گیا۔ ٹائم کتنا لیندی؟ تقریباً 7-8 دن لے جانا، 7-8 دن، ٹھیک ہو گیا۔ بھائی جاوید اے دے کتنے پیسے؟ اے دا جی وڈی گاں ہاں، 3,75,000 روپے ریٹ، 3,75 جی، 3,75,000 ایسا ہی، تو میں تھوڑا پیار کرے سا نہیں، معمولی جا، چلو 70 کر لے، 70 ہو گیا، 3,70,000، 3,70,000، لو دوستو 3,70,000 جناب نمبر 2 کی گائے، چلتے ہیں جناب نمبر 3 پہ۔ دوستو آپ کو جناب ماشاءاللہ دکھانے لگے ہیں نمبر 3 پہ جی، گرلینڈو گرلینڈو جو دنیا کرتی ہے وہی چیز ہے، اور اس میں دوستو کوئی ٹچنگ اگر ہے تو آپ دیکھنے والے بھی ماشاءاللہ سمجھدار ہیں، ہلکی پھلکی شاید ہو، بالکل پیور جو گرلینڈو ہے بالکل پیور، وہ چیز نہیں ہے، جھوٹ کا فائدہ کوئی نہیں، ٹھیک ہے، لیکن
جہاں سے انہوں نے لی ہے بھائی جوید بتا رہے ہیں کہ وہی پوزیشن جو گرلینڈو کے پاس ماشاءاللہ ہوتی ہے وہی پوزیشن اس میں ہوتی ہے جب تیار ہو تو ہو تو, لیکن فی الحال کھانگڑ ہے, کھانگڑ گرلینڈو کہہ لیں, لیکن چمک آپ کے سامنے ڈیڑھ مہینے نمی ہوئی ہے جی, ڈیڑھ مہینے کی نمی بھی ہوئی ہے, جان باڈی والی تیار ہوئی. تو دوستو جس طرح کا نسل کا اس میں ہے کراس جو یہ چیز ہے, اللہ کے حکم سے دوستو 600,000 انشاءاللہ 600,000 کی دوستو گائے بننے والی ہے. تیار کر لیں گے تو جناب وارے نیارے ہیں, کیونکہ اس کو ڈیڑھ ماہ ہو گیا ہے پریگنٹ ہوئے ہوئے, لیکن پریگنٹ کی گارنٹی کوئی نہیں ہوگی. دودھ کا بتائیں گے, دودھ کتنا ہے بھائی جوید؟ دودھ پکا 8 لیٹر جی, 8 لیٹر. یہ دوستو لیکھ لیں ماشاءاللہ, نیچے سے اس کی کوالٹیاں 8 لیٹر پکا, اور فیس کو ہٹے بھی دیکھ لیں, منہ چھکی ہے, منہ چھکی دو طرح سے ماشاء اللہ جی, منہ سے بھی 6 دانت دوستو. اور جناب دودھ کتنا ہے؟ دودھ 8 کلو جی پکا, 8 لیٹر پکا دودھ ہے, پکا 8 لیٹر. ٹھیک ہے, 8 لیٹر دودھ, منہ چو چھگی تے ایک صبح ہوئی ہے, ایک صبح ہوئی ہے. جوید بھائی کتنے دیے؟ 1,95,000 روپیہ. 1,95,000 جی, 1,95,000. یس نو ہے یا کوئی ہوئے گی ہلکا تقریباً؟ یس نو جی. کار چھوڑ یار, کوئی محبت اگر ہو سکتی تو پھر 90 کار دو, 1,90,000. 1,90,000 دی وچھی کول دیندا, 8 کلو پکا دو, 2 ٹائم چول ہے اے مول گرلینڈو ہے, ہاں گرلینڈو. لو جی دوستو گرلینڈو جناب گائے, اور 1,90,000 پرائز, کھانگڑ 8 لیٹر موقع کی آئیں تسلی کریں, چوائی کریں, بہت ہی ٹاپ کلاس کی ماشاء اللہ گائے ہے. اور جو کم بجٹ والے ہیں ان کے لیے, جو ہفریں لیتے ہیں جی مہنگی مہنگی, ان کو یہ پیکیج ہے, ان کے لیے ماشاء اللہ ٹھیک گائے ہے. نمبر 3 چلتے ہیں, نمبر 4, نمبر آ گیا 4. 4 نمبر پہ ایک اور کھانگڑ بہت ہی ہیوی ویٹ بھائی کے پاس موجود ہے جناب, بہت ہی لینتھی گائے آپ کو ویڈیو میں محسوس ہو رہی ہوگی ماشاء اللہ. جونگی کہہ لیں, سینگ جناب اس کے جناب بہت ہی خوبصورت سٹائل والے سینگ ہیں, اور جناب بیک سائڈ سے تھن گلے کی پوزیشن وہ ہے جو بھینس کے پاس ماشاء اللہ ہوتی ہے, وہی پوزیشن آپ کو نظر آئے گی ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ یہ پوزیشن ہے, خوبصورت ہیں, ہاتھ میں جناب چوائی کرنے سے جناب مزہ ہے. اس طرح کے تھن ہیں گائے کے پاس, اور جناب لبائی اس کی دیکھ لیں آپ, بڑی گائے. کیوں آیا تھا وارا منہ چوں یہ وہ ساریاں کلو بعد نکلے گھاٹ نہ نکلے, منہ چکی دسی پوری پوری ٹھیک ہو گیا. آج کتنے دی نسل کیڑی ہے؟ پنجی لیٹر والی گاں ماشاء اللہ, جتنے جان باڈی ہے نا, 5 لیٹر دودھ دیوان والی گاں. اچھا بھائی جی دو کوئی تھوڑا جا کوئی فرق, 95 کر لیا فائنل, 95 1,95,000. لو جی دوستو 1,95,000 کی جناب چوتھے نمبر پہ خوبصورت گائے, رابطے پہ کوئی ہلکا پھلکا انشاءاللہ جناب برگیننگ اور شفقت موجود ہے. آخری گائے جی, آخری گائے دوستو, ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں انشاءاللہ, تب تک لے اجازت.